अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज मैं इस वीडियो में आपको 3 कीमती चीज़ों का जिक्र करने वाला हूँ। मैं आज बताऊंगा कि ये 3 कीमती चीज़ें आपको इरेक्टाइल डिस्फंक्शन से कैसे बचाएगा, जो कि आजकल के मर्दों में बहुत आम बात हुई है। इसकी वजह से तलाक हो जाते हैं, घर के अंदर झगड़े हो जाते हैं। ये बीमारियां मर्दों को बहुत ज़्यादा होती है। इसी की वजह से घर में झगड़े होते हैं, मेंटल डिसऑर्डर होता है, बहुत सारे टेंशन होते हैं। ये बहुत सीरियस प्रॉब्लम है, ये कोई मामूली बीमारी नहीं है। तो ज़रा गौर से सुनिए। जैसा कि मैंने बताया कि घर टूट जाता है, झगड़े होते हैं, मेंटल डिसऑर्डर होता है। तो जिस तरह की ये बीमारियां होती है, इसी की वजह से घर टूटता है, तो ये यकीनन समझिए कि ये कोई छोटी बीमारी नहीं है। लेकिन अगर इरेक्टाइल डिस्फंक्शन से कैसे बचा जाए, तो आइए जानते हैं। मैं आपको कुछ बातें बताता हूँ, ठीक है। आपके किचन में, आपके घर के अंदर किचन में जो 3 चीज़ें हैं वो इस्तेमाल करना पड़ेगा आपको। नंबर 1 है इसमें गार्लिक, जो हम इसको लहसुन बोलते हैं। दूसरा है इसमें मेथी दाना, और तीसरा है कलौंजी। इरेक्टाइल डिस्फंक्शन किसे कहते हैं, इसको आइए समझते हैं। आपके लिंग की खून के नलियों के अंदर जब खून का आना कम हो जाता है, जब लिंग के अंदर जो खून की नलियां है वो सिकुड़ जाती है, तंग हो जाती है, चाहे वो हाई कोलेस्ट्रॉल की वजह से हो या इन्फ्लामेशन की वजह से हो, यानी कि नलियों के अंदर सूजन आ गई हो, किसी और तरह का कोई डिसऑर्डर आ गया हो, तो इसी की वजह से इरेक्टाइल डिस्फंक्शन होने लगता है, चाहे आपका उम्र जो भी हो। मैं आज आपको बताता हूँ कि हम तो ये चीज़ें खाते हैं, लेकिन हमें पता नहीं होता कि ये किस तरह के बीमारियों के लिए चाहिए या बीमारी में कैसे मदद करता है। लहसुन और मेथी और कलौंजी, इन तीनों चीज़ों के अंदर 3 प्रॉपर्टीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं 3 इसीलिए बताता हूँ, इसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा है, लेकिन 3 जो है वो बड़े बड़े ये है कि सबसे जो बड़ी प्रॉपर्टी इनके अंदर है, ये तीनों के तीनों में, ये पावरफुल एंटी इन्फ्लामेटरी है। थोड़ा सा इन्फ्लामेशन को समझते हैं। जैसा कि आपको कहीं पे चोट लगी है, थोड़ा सा कट लगा होता है या कुछ जख्म होता है, गिर जाता है मोटरसाइकिल से या एक्सीडेंट होता है तो थोड़ा सा कट लगता है, तो ये जख्म, ये कट के पास आसपास जो है, जो सूजन पैदा होती है, इस तरह की सूजन खून के नलियों में अंदर भी होती है। हार्ट अटैक आने की बड़ी वजह ये खून के अंदर जो सूजन पैदा होता है, खून की नलियों में जो सूजन होता है, इस यही वजह है। सारा काम कोलेस्ट्रॉल की वजह से ख़राब नहीं होता। लोगों की बड़ी गलतफहमी यही है कि सारा काम कोलेस्ट्रॉल की वजह से ख़राब होता है। कोलेस्ट्रॉल भी ख़राब है, अगरचे गंदा कोलेस्ट्रॉल आपके बॉडी के अंदर होता है तो भी ये भी ख़तरनाक है, लेकिन उससे ज़्यादा ये इन्फ्लामेशन है। खून के अंदर जो सूजन होती है, इसके पीछे बहुत सारे रीज़न है, ठीक है। कुछ बड़े बड़े पॉइंट्स बता देता हूँ कि नलियों में सूजन क्यों आती है। बेसिकली जो नशे के चीज़ें हैं, अल्कोहल है, सिगरेट, तंबाकू इस्तेमाल करने से भी होता है। बहुत ज़्यादा स्ट्रेस का होना, इसी तरह आपका जो लाइफस्टाइल है, इसी के अंदर डाइट का ख़राब इस्तेमाल करना, जंक फास्ट फूड, शुगर या अल्कोहल और इसी तरह के सोडाज और बहुत आर्टिफिशियल चीज़ों का यूज़ करना, और कभी कभी आपके जेनेटिकल डिसऑर्डर का पार्ट होना, यानी कि माँ बाप से कुछ चीज़ें आ रही होती है। ऐसा ज़रूरी नहीं कि आपके माँ बाप के अंदर भी वो प्रॉब्लम हो, जीन्स के अंदर। तो ये लहसुन और दूसरा मेथी और कलौंजी, तीनों के तीनों ये इस सूजन को नेचुरली कम कर देते हैं, चाहे आपकी बॉडी में कहीं भी हो, खासकर नलियों के अंदर खून में जो सूजन होता है उसी के लिए। ये तीनों के तीनों आपके शुगर को भी बैलेंस कर देती है। इन तीनों के तीनों में पावरफुल एंटी डायबिटिक इफेक्ट्स है, यानी कि आपके शुगर को ये मेटाबोलाइज भी करते हैं और रेगुलराइज भी करते हैं। तो खून के नलियों के अंदर खून बहुत साफ सुथरा दौड़ रहा होता है। इरेक्टाइल डिस्फंक्शन पैदा करने में ऑक्सीडेंट्स का बहुत बड़ा काम है, यानी कि आपकी डाइट से, आपकी खुराक से गंदे आने वाले केमिकल्स।
جو خراب پولوشنز ہے، اس کے آنے والے گندے کیمیکلز، آپ کے سانس کے ذریعے جو آپ کی باڈی میں گھسنے والے گندے کیمیکلز، سگریٹ شراب کی وجہ سے آپ کے خون میں آنے والے گندے کیمیکل جو ہوتے ہیں، ان کی وجہ سے جو آپ کی باڈی کے اندر جو گندے کیمیکل پیدا ہوتے ہیں، یہ آکسیڈنٹس آپ کے لنگ کے اندر خون کی نلیوں کو تنگ کر دیتے ہیں، سکڑ جاتے ہیں، اور یہ خون کو فلو کرنے میں بڑا مسئلہ بنتا ہے۔ گارلک، میتھی اور کلونجی کے اندر پاورفل اینٹی آکسیڈنٹ موجود ہے، بہت زیادہ۔ اندازہ لگائیے قدرت نے ان تینوں چیزوں میں کتنا پاورفل انرجی رکھا ہے، اور آپ کو پتہ بھی نہیں ہے۔ ہم اسے صرف بچپن سے مسالے سمجھتے ہیں اور اس کو استعمال کر دیتے ہیں بس۔ جو پہاڑوں کے لہسن ہوتے ہیں وہ چھوٹے چھوٹے، اور جو پہاڑوں میں ہوتے ہیں، اردو میں اس کو کوئی لہسن بھی بتایا جاتا ہے، یہ بہت زیادہ پاورفل ہے۔ اس طرح کا لہسن جو پہاڑوں سے ہوتی ہے، یہ بہت زیادہ پاورفل ہوتی ہے میرے ذہن میں۔ یہ بہت چھوٹے چھوٹے دانے لگتے ہیں، اس کے اوپر جو کور ہے یہ ہٹائیے، اور یہ جس طرح کی موتی کی طرح لگتا ہے، یہ بہت پاورفل ہے، اور اس کو کشمیری گارلک بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے کچھ دانے لیجئے، مثلا 2-3 دانے لیجئے، اور صبح خالی پیٹ منہ میں ڈالیے اور کھا لیجئے۔ تھوڑی سی اسمیل ہو جاتی ہے، لیکن جو دنیا بھر ہم اتنے گندے گندے پولوشن وغیرہ سانس کے ذریعے منہ کے اندر جاتے ہیں، تو یہ کھانے میں کچھ حرج نہیں ہے۔ تھوڑا سا اس کو بھی سونگھ لے، تھوڑا سا اس کو بھی کھا لے تو اچھا ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ میتھی اور کلونجی استعمال کرنے کا بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیسے استعمال کرتے ہیں۔ دونوں سے تھوڑا تھوڑا لیجئے، تو ان کو آپس میں مکس کر لیجئے اور گرائنڈر میں پیس لیجئے، تو اس سے پاؤڈر بن جائے گا، اور صرف 2 چمچ دن میں 2 دفعہ کھانے سے پہلے لے لیجئے۔ آپ کو خود بخود پتہ چل جائے گا یہ کس طرح کام کرتا ہے اور باڈی میں کس طرح کا اثر پیدا ہوتا ہے۔ اس سے آپ کو ایریکٹائل ڈسفنکشن میں بہت مدد ملے گا۔ ان تینوں چیزوں کے اندر جو فائدے ہیں، یہ اونلی ایریکٹائل ڈسفنکشن میں استعمال نہیں ہوتے، جیسا کہ میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ اور بھی بڑی بڑی بیماریوں کے لیے بھی بہت ضروری ہے۔ یہ ہارٹ ہیلتھ کو بھی بہت زیادہ مینٹین کر دیتی ہے، آپ کے دل کے اندر خون بہت صحیح طریقے سے سپلائی ہو جاتا ہے۔ آج کل تو چھوٹے چھوٹے عمر میں دل کی بیماری پیدا ہوتی ہے، تو آپ اس کو استعمال کر لیجئے۔ جو لوگ ڈائبیٹک ہے ان کے لیے بھی یہ چیزیں استعمال کرنا بہت فائدہ مند ہے۔ جن کو شوگر ہے، شوگر لیول بڑھ جاتا ہے، شوگر لیول کم ہو جاتا ہے، ان کو استعمال کرنا بھی بہت ضروری ہے، بہت فائدہ مند ہوتا ہے ان لوگوں کے لیے بھی۔ جن لوگوں کو وزن گھٹانا ہے ان لوگوں کے لیے بھی بہت ضروری ہے۔ جو لوگ اپنے سکن کو چمکانا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی فائدہ مند ہے۔ جو انفیکشن سے بچنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے۔ ان تینوں چیزوں کے بہت زیادہ فائدے ہیں، ہمیں کچھ بھی پتہ نہیں ہے، اگر میں بتاتا چلوں تو ان کے بہت زیادہ فائدے ہیں۔ میری ویڈیو تھوڑی بڑھ جائے گی، لیکن ابھی اس وقت بڑے بڑے جو موٹے موٹے فائدے ہیں یہ آپ کو بتاتا ہوں۔ جیسا کہ یہ 3 چیزیں بیماری کو ہونے سے روکتا ہے۔ اگر آپ کو ایریکٹائل ڈسفنکشن ہو جاتا ہے اور آپ کی باڈی میں وائرس ہے، آپ کی باڈی کو انفیکشن ہو گیا ہے، تو یہ اگر کام نہ کرے تو آپ اپنے پاس ڈاکٹر کو دکھائیے، وہ ٹریٹمنٹ بتائے گا کہ آپ کو کیا کرنا ہے۔ یہ جو میں ویڈیو میں بتایا، یہ ہمیں ایسے کہنا چاہیے کہ ہم اس کو روزمرہ طور سے استعمال کریں تو یہ بیماریوں سے بچا جائے گا۔ ایریکٹائل ڈسفنکشن صرف ان کارنوں کی وجہ سے، ان 3 چیزوں کی وجہ سے نہیں ختم ہوگا، کیونکہ ہمیں گڈ ایکسرسائز بھی لینا ہوگا اور صحیح ڈائٹ پہ لینا پڑے گا۔ اگر کسی کی باڈی کے اندر ہے تو یہ ان چیزوں کے استعمال کرنے سے ختم نہیں ہوگا، اس کے بہت سے بینیفٹس ہیں، تو اس کو استعمال کر لیجئے۔ ایک بات اور بتاتا چلوں، تھوڑی ویڈیو بڑھ گئی ہے، آپ بتائیں گے کہ بات کرتے کرتے ویڈیو بڑھ گئی، لیکن لہسن کا جو ایک اور بڑا فائدہ ہے، اس سے بی پی بڑھ جانے سے آپ کو بہت فائدہ ملے گا، اس سے بی پی نہیں بڑھے گی، تو اس کو لائف ٹائم استعمال کر لیجئے۔
ہر روز استعمال کیجئے، اس کے کچھ نقصانات نہیں ہے، نیچرل ہے اور آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ تو لہسن کھانے سے بی پی بڑھ جانا کم ہو جاتا ہے، جیسا کہ آج کل کے نوجوانوں کو بھی یہ بیماری ہوتی ہے، جو زیادہ بی پی بڑھ جاتا ہے ان کو روک لیتا ہے۔ تو اس کو کم کرنے سے آپ کے ہارٹ کو بھی پرابلم نہیں ہوگا، آپ کے برین کو بھی پرابلم نہیں ہوگا، آپ کے لیور کو بھی پرابلم نہیں ہوگا، آپ کے مسلز کو بھی فائدہ ہوگا۔ تھینک یو ویری مچ۔